پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا مولانا محمد بارک صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعت پاک کا مطلعہ حاضر کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں حضور سید امام الدین ہاشمی صاحب کی موجودگی میں اور شاعر اعظم ہندوستان شاہ نواز حسان صاحب کی موجودگی میں جن کی نعتیں سن کر خوش ہوا کرتا تھا, آج ان کی موجودگی میں نعت پاک مصطفیٰ پڑھنے کا موقع مل رہا ہے. میں پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائے ایک مرتبہ پیشگی کہیں سبحان اللہ کہ کوئی کر پا کوئی کر پا اے نہ وہ کر کوئی کر پا اے نہ وہ کر کہ دکھا دے دے گئے کوئی کر پائے نہ گا کوئی کر پا اے نہ وہ کر کہ دکھا دے دے گئے کوئی کر پا اے نہ وہ کر. شاہ نواز حسان صاحب ہمیں دعاؤں سے نواز دیں گے, بخدا میرے لیے بہت بڑا نذرانہ ہو جائے گا. میں پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائے کہ کوئی کر پا اے نہ وہ کر کہ دکھا دے دے کوئی کر پا اے نہ وہ کر کہ دکھا دے دے کوئی کر پا اے نہ وہ کر کہ دکھا دے مصطفیٰ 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 لگے ری کو تلوار بنا دے دے گئے مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں. سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ یوٹیوب چینل والے اس ریکارڈ کو مت ڈیلیٹ کرنا, اسے یوٹیوب پہ ڈاؤن لوڈ کرنا, چونکہ دنیا دیکھے کہ شاہ نواز حسان جیسا عظیم شاعر اس فقیر کو اپنی محبتوں سے نواز رہا ہے. فرما لے بس ایک شعر تیزی کے ساتھ کہ مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں اور قتل کالے کے ارادہ عمر آئے لیکن قتل کالے کے ارادہ عمر آئے لیکن قتل کالے کے ارادہ مختار ان کو مختار نبی کلمہ پڑھا دے دے گئے ان کو مختار نبی کلمہ پڑھا دے دے گئے مصطفیٰ لکے کو تلوار بنا دیتے ہیں. اور ایک شعر اور میں پہنچا دیتا ہوں,
حکم ہو رہا ہے شاہ نواز حسن بھائی کا. شاہ نواز حسن بھائی نے ایک جملہ کہا تھا کہ میں ہر روز اگر گھر سے نکلتا ہوں تو ماں کے قدموں کو بوسہ دے کر اور ماں کی دعائیں ہیں جو میں کامیاب ہوں. میں پہنچاتا ہوں ماں کے حوالے سے. بس ایک شعر سن لیجئے اور ملاحظہ سے نواز دیجئے. ایک مرتبہ پیش کی تمام لوگ کہہ دیں سبحان اللہ. مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں, مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں کہ دغر میں ہو تابینا کا وہ بیٹا. دعاؤں سے نواز ہے کہ دغر میں ہو تابینا کا میں وہ بیٹا کیسے دغر میں ہو تابینا کا میں وہ بیٹا کیسے دغر میں ہو تابینا کا میں وہ بیٹا کیسے جن کو ماں باپ جس کو ماں باپ محبت سے دعا دے دے جس کو ماں باپ محبت سے دعا دے دے گئے. مصطفیٰ لکڑی کو تلوار بنا دیتے ہیں,